بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پکسل ٹیپ بائی پکسل ورس کا ڈیلی کمبو جو ہے وہ ہم کر لیتے ہیں, اور اس سے ہم نے کتنے کائن لینے ہیں یہ آپ دیکھ لیں گے. تقریباً 13 ملین کائنز آپ ہمارے آج ہوں گے, کیونکہ آپ ڈیلی انکم میرے دیکھ سکتے ہو جو کہ 6.75 ملین پہ پہنچ چکا ہے. تو جو ڈیلی کمبو ہوتا ہے پکسل ٹیپ بائی پکسل ورس میں, اس میں یہ جو آپ کی ڈیلی انکم ہوتی ہے اس کی ڈبل ہوتی ہے. تو چلتے ہیں اور ریوارڈز میں دیکھتے ہیں. ریوارڈز میں آنے کے بعد آپ نے ڈیلی کمبو کے سامنے جو پلے رکھا ہوا ہے اس پہ کلک کر دینا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 13.5 ملین کائنز آج ہمیں ملنے والے ہیں ڈیلی کمبو کے, اور کل ہمیں ملے تھے تقریباً 12.something. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے سمپل اس کو جو آج کے کارڈز ہے ان کو سلیکٹ کر کے اپنی جو ڈیلی کمبو ہے وہ کر لینا ہے. تو ہمارا جو پہلے والا کارڈ ہے وہ ہم اٹھا کے پیسٹ کر دیتے ہیں. یہ والا کارڈ ہے ہمارا پہلا, سوری یہ کارڈ نہیں ہے, یہ ہے دوسرا جو اس کی طرح ہے لیکن جس کا یہ رائٹ سائڈ پہ گرین سا ہے کان کی طرح. تو یہ ہمارا پہلا کارڈ تھا. دوسرا جو ہمارا کارڈ ہے وہ بھی ہم اٹھا کے اوپر پیسٹ کر دیتے ہیں اس طرح. تیسرا جو ہمارا کارڈ ہے, تیسرا کارڈ یہ جو ہم نے پہلے اٹھا لیا تھا غلطی سے. اور چوتھا کارڈ ہمارے پاس یہ آ گیا. اس میں ترتیب بھی غلط نہیں ہونی چاہیے, ترتیب غلط ہوگی تو آپ کی جو کمبو ہے وہ آپ کو پوری ارننگ نہیں دے گی. جتنی آپ کی میکسیمم ریوارڈ لکھا ہوا ہے 13.5 ملین میرا لکھا ہوا ہے, تو مجھے یہ نہیں ملے گی اگر میں نے ترتیب میں گڑبڑ کر لی. تو چلتے ہیں چیک پہ کلیکٹ کرتے ہیں, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں 13.5 ملین کائنز مل چکے ہیں, ہماری کمبو جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. تو آپ بھی اس طرح کر کے اپنے جو کائنز ہیں وہ بڑھاتے رہیے گا. تو آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.